चौथे आसमान पर आया, बड़े पीर साहब ने अपना दाहिना हाथ बढ़ाया और अल्लाह को खींच लिया, पकड़ के उनको उठा लिया, गिरने से, जमीन पर आने से उनको रोक लिया, हाथ पकड़ा और उनको खींचा और ऊपर चढ़ा लिया। उस दिन से उनका नाम पड़ गया दस्तगीर, हाथ बढ़ाकर अल्लाह को खींचने वाला। ये दस्तगीर का माना ये है, हाथ बढ़ाकर अल्लाह को खींचने वाला। मैं समझता हूं कि अल्लाह की जो रुसवाई और जिल्लत इस फिरके ने की है, शायद हिंदुओं की मजहबी किताबें भी अगर आप पढ़ डालें तो ये नहीं मिलेगा आपको। ये कौन से सफ़े की इबारत थी अभी? 180। चलिए फिर से सवाल रिपीट कर रहा हूं, आपने माशाल्लाह बहुत गौर से सुना। किताब का नाम सीरत, छपी कहां से है? हाँ, प्रेस का नाम? अरे प्रेस का नाम, मुसन्निफ का नाम? हाजी अली पे मिलती है, इसके बाप को एक ही मिली और ये लेके चला गया बस। अब इसके बारे में सिर्फ दो बातें करना चाह रहा हूं मैं। मेरे ख्याल से 1.5 साल का अरसा होता आ गया है, बॉम्बे में मैंने कई जगह ये वीडियो दिखाए और मैंने सिर्फ इससे यही मुतालबा किया, वही मैं जुमले दोहरा रहा हूँ। अगर यहाँ एक मुहज़्ज़ब तबका बैठा है, मेरे जुमलों की सख्ती को ना देखें, इसकी गुस्ताखी को देखें। तो मेरे जुमले की सख्ती को ना देखें कि यार इतना सख्त क्यों बोल रहे हैं। बोल इसलिए रहे कि माज़ अल्लाह ये हमारे शिर्क हम पे तोहमत बांधने के लिए झूठी किताबें और झूठे वाक़यात हमसे मंसूब कर रहा है और हमसे मंसूब करके हमारी कौम को गुमराह कर रहा है कि देखो तुम्हारी किताबों में ऐसी बेहुदा बातें लिखी है और हमारा मजहब सही है। ये गुमराह करने और काफिर बनाने के लिए झूठ कर रहा है। इससे बड़ा सख्त जुमला कह रहा हूं, अगर ये हलाली और जिना से पैदा नहीं हुआ तो ये किताब लाके दिखाए मुझे। बताना ये चाह रहा हूं कि देखिए जो नौजवानों को गुमराह किया गया है ना, हमारे ऐसे झूठे झूठे अकीदे हमारे बताकर छीना गया है हमारी जमात से। इसलिए आज मैं उन लोगों से मुखातिब हूं जो मुज़ब्ज़ब है या इनकी जमात में जा चुके हैं। तो मैं उनसे अपील करता हूं कि ये बहुत मक्कार कौम है, आप गलत जगह चले गए, लौट आइए आप हक की तरफ। और अगर आप समझते कि नहीं वहां हम सही है, तो मैं आपसे फिर मुतालबा करता हूं कि इन मुल्लाओं को अगर आप सही समझते तो हमारे बीच बिठाने की जुर्रत कीजिए फिर। और अगर ये नहीं बैठने के लिए तैयार है तो फिर हम ऐलान करते हैं कि इनके नुत्फों में फर्क है, ये रंडियों की औलादे हैं, फिर ये मुसलमानों की औलादे नहीं है ये। अभी इसने एक बात बोला वो जुमले का, मैं इस पर तफसीला नहीं कर रहा, वाक़या तो आपने सुन लिया तफसील से कि गौस पाक का माज़अल्लाह अल्लाह से कह रहे आसमान दिखा, अल्लाह आसमान दिखाने गौस पाक को ले गया और पैर फिसला अल्लाह का, गौस पाक ने पकड़ लिया। उस दिन से उनको क्या कहा जाता है? दस्तगीर। दस्तगीर के ये मायने। अब दूसरा मुतालबा, ये अगर अपनी माँ की ओरिजिनल औलाद दस्तगीर के ये मायने किस किताब में लिखे वो दिखा दे। दस्तगीर के ये मायने नहीं आइए, दस्तगीर के मायने क्या है मैं दिखाता हूं। यह है फिरोजुल लुगात, उर्दू की सबसे मोतबर किताब। उर्दू की सबसे मोतबर लुगात फिरोजुल लुगात में दस्तगीर के मायने देखिए। मददगार, हामी। अल्लाह को हाथ पकड़ के खींचने वाला है और वो क्या बोलता है? दस्तगीर के मायने क्या है? अल्लाह का हाथ पकड़ के खींचने वाला। इसलिए गौस पाक को दस्तगीर कहते हैं।
یہ لغت کشوری فارسی کی لغت، فارسی زبان کی معتبر لغت میں اس میں دیکھیں دستگیر کے معنی، دستگیر مددگار، قیدی، گرفتار. اس کے بعد آئے یہ لغت دیکھیں فرہنگ آمرہ، یہ بھی فارسی کی لغت ہے، اس میں دستگیر کے معنی دیکھیں دستگیر مددگار گرفتار، اور نیچے لکھا ہے دستگیری یعنی مددگاری گرفتاری. اور گرفتاری کس معنی میں؟ یعنی اب کسی کو اپنی محبت میں گرفتار کرنا، یہ اس کی مراد ہے. یہاں یہ جہانگیر اردو لغت، جہانگیر اردو لغت میں دستگیر کے معنی دستگیر ہاتھ پکڑنے والا، سہارا دینے والا، مدد کرنے والا، رہبری کرنے والا. اللہ کا ہاتھ پکڑ کے کھینچنے والا ہے نہیں ہے، یہ اس کی باپ کو خواب میں لغت دکھی اس کو. یہ آئیے اس کے بعد علمی اردو لغت، اس میں دستگیر کے معنی ہاتھ پکڑنے والا، سہارا دینے والا، رہبری کرنے والا، دستگیری امداد سہارا. یہ ہے پریکٹیکل اسٹینڈرڈ 21 سینچری اردو انٹو انگلش ڈکشنری. اس میں دستگیر کے معنی دیکھیے دستگیر ہیلپر مددگار، پیر دستگیر ایپلیٹیشن آف دا ویل نو سینٹ حضرت عبد القادر جیلانی. انگریزوں کو بھی معلوم ہے کہ پیر دستگیر غوث پاک کو کہا جاتا ہے، یہ نہیں کہ اللہ کو ہاتھ پکڑ کے کھینچنے والا. انگریزوں کو بھی معلوم ہے، یہ کون سا جاہل ہے معلوم نہیں مجھے. اتنی لغتیں میں نے بتائی، کسی بھی لغت میں آپ کو دکھا دستگیر یعنی اللہ کا ہاتھ پکڑ کے کھینچنے والا؟ تو کتنے بڑے جھوٹے ہیں. اب آخری میں اس نے ایک جملہ بولا، اس لیے میں بتا دے رہا ہوں. اس نے کہا کہ اللہ کی گستاخی جو اس فرقے نے کی یعنی اہل سنت والجماعت نے، وہ ہندوؤں کی مذہبی کتابوں میں بھی نہیں ملیں گی. اس کا ہندوؤں کی مذہبی کتابوں پہ بڑا عبور ہے. اب یہ مذہبی کتابوں کے تعلق سے اس کی کیا نالج ہے میں بعد میں بتاؤں گا. آئیے پہلے اس کی یہ واقعہ سن لے جو سنا رہا ہے. یہ جو سلسلہ چلا ہے ذرا غور کرنا. منوسمرتی میں ایک بڑا دلچسپ واقعہ لکھا ہوا ہے. مجھے نہیں معلوم یہ ہندو بھائیوں میں یہ واقعہ کہاں سے آیا ہے ان کی کتابوں کے اندر. میں یہ نہیں کہتا ہوں آپ سے کہ وہ کتابوں پر ایمان لاؤ، میں یہ بتاتا ہوں کہ ان کتابوں کے اندر خرافاتیں بھی جو بہت سی ہیں ان میں ایک خرافات یہ بھی بھری ہوئی ہے. ذرا غور کیجئے. لکھا ہے کہ 3 لوگ ایک دریا کا سفر کر رہے تھے. ذرا غور کرنا ہے، الگ الگ رب کو یا الگ الگ معبود کو پکارنے کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. ہندو دھرم بھی اس کی یہ عبارت بھی آج اس کا کھنڈن کر رہی ہے. ذرا غور کرنا. 3 لوگ دریا کا سفر کر رہے تھے، ایک ہندو تھا، ایک عیسائی تھا، ایک مسلمان تھا. اب یہ مسلمان کا لفظ منوسمرتی میں مسلینیو کر کے آیا، مسلینیو سنسکارا، مسلمان بھی تھا مسلمان. اب یہ مسلمان اس دور میں کہاں سے آیا اس کا جواب ہندو پنڈت دیں گے، ہم اس کے قائل نہیں. ہم تو یہ بتائیں گے تمہاری کتاب میں یہ لفظ آیا ہے. ناؤ ڈوبنے لگی، کشتی ڈوبنے لگی. اس میں جو مسلمان بیٹھا تھا اس نے کہا، یہ لفظ موجود ہے، اسم اللہ سنکٹ موچن. اسم اللہ اللہ سے بنا ہے. آئے اللہ تو اس مصیبت سے مجھے بچا لے. سنسکرت کے شبد کو دیکھو، منوسمرتی میں شبد موجود ہے، اسم اللہ سنکٹ موچن. ہائے اللہ تو مجھے اس مصیبت سے بچا لے. منوسمرتی کا 18واں ادھیائے کہتا ہے، منوسمرتی کا 18واں ادھیائے کہتا ہے اس کو اس مصیبت سے بچا لیا گیا، یعنی اس نے اپنے رب کو پکارا، اللہ نے اس کو بچا لیا. عیسائی نے کہا، اب یہ الفاظ منوسمرتی میں ہیں، او مائی گاڈ پلیز ہیلپ می. اب یہ الفاظ منوسمرتی میں ہیں، او مائی گاڈ پلیز ہیلپ می. پتہ نہیں منوسمرتی کی عبارت یہ کہتی ہے کہ سب سے پرانا دھرم ہندو دھرم ہے، لیکن اس زمانے میں انگلش تھی نہیں. انگلش کا لفظ آیا کہاں سے یہ جواب بھی پنڈت دیں گے. او مائی گاڈ پلیز ہیلپ می، او میرے رب مجھے بچا لے. عیسائی کو بھی اس کے رب نے بچا لیا. اب رہ گیا ہندو. کل میں نے بتایا تھا ہندو کا معنی کیا ہے، وہ کیسٹ منگوا لیجیے گا. اب وہ کہنے لگا، ہائے برہما مجھے بچا لے. کشتی اور نیچے جانے لگی. فوراً بدل گیا، کہتا ہے وشنو مجھے بچا لے. اور نیچے جا رہا ہے، کہتا ہے شنکر مجھے بچا لے.